يا رمضان شهر طيب بلايد فرد بالله تشهد انت طيبا وضاعا وتبقي في ازدياد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. اللہ تعالیٰ ہمیں رمضان کے ہر لمحے کی غدردانی کی توفیق نصیب فرمائے، لیکن تاخ راتوں کی خاص طور پر جن میں سے کوئی ایک رات شب قدر ہوتی ہے. ہمارے ملک میں عام طور پر صرف 27 کا اہتمام ہوتا ہے، شکر ہے ہو جاتا ہے، لیکن 27 ہی لیلۃ القدر نہیں ہے، یہ 21, 23, 25, 27, 29 میں گھومتی رہتی ہے. تو سننے والے جو بھی خواتین و حضرات چھوٹے بڑے سن رہے ہیں، یہ تین راتیں مزید جاگ لیں تو انشاءاللہ کوئی ایک یقینی ہے. اس رات میں جو اپنے اللہ کو راضی کر لیتا ہے، بندگی کر لیتا ہے، اس کی بخشش ہو جاتی ہے، سب گناہ معاف ہو جاتے ہیں. 4 آدمیوں کا کیس پینڈنگ ہو جاتا ہے، پینڈنگ ہوتا ہے یعنی کہ ان کی معافی نہیں، پینڈنگ ہے یعنی اگر وہ توبہ کر لیں گے تو معاف. ایک شراب پینے والا، ایک ماں باپ کا نافرمان، ایک رشتہ داروں سے لڑنے والا، اور ایک دل میں کسی کی نفرت پالنے والا. پہلے میں اس کو بتا چکا ہوں، اشارتاً پھر عرض کر رہا ہوں کہ اگر کسی بھائی کو شراب کی عادت ہے چھوڑ دے، اللہ اپنے ہاتھوں سے جنت میں پلانے والا ہے اپنے فضل و کرم سے. ماں باپ کا نافرمان ہے تو پاؤں پکڑ کے معافی مانگ لے، دنیا میں ماں باپ سے بڑا ہمدرد خیر خواہ کوئی نہیں ہوتا اولاد کا. رشتہ داروں سے لڑا ہوا ہے تو خون کے رشتوں کی بڑی قیمت ہے، اس پر ساری دنیا کو بیچا جا سکتا ہے خون کے رشتوں کو بچانے کے لیے، ان کے اللہ نے بڑی عظمت اور قدر بتائی ہے. اور دل میں نفرت پالنا، میرے نبی کا فرمان ہے کہ کسی آدمی کے برا ہونے کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ وہ لوگوں کو حقیر سمجھتا ہو اور ان کی نفرت اس کے دل میں ہو. اللہ نے اس کا تعارف بڑا خوبصورت کرایا ہے، انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، ہم نے قرآن کو اتارا لیلۃ القدر میں. پھر اللہ نے آگے خود ہی سوال اٹھایا، وما ادراک ما لیلۃ القدر، تمہیں معلوم ہے کہ لیلۃ القدر کیا ہوتی ہے، قدر کی رات کیا ہوتی ہے؟ یا اللہ ہمیں تو معلوم نہیں ہے، پہلی دفعہ دی جا رہی ہے. بیک گراؤنڈ اس کا یہ ہے کہ ایک دفعہ آپ نے فرمایا کہ بنو اسرائیل کے چند لوگ 80 برس اللہ کے راستے میں جہاد کرتے رہے، تو صحابہ نے عرض کی، یا رسول اللہ ہماری تو عمر ہی 80 سال نہیں ہوتی، تو ہم تو پیچھے رہ جائیں گے. تو اس پر اللہ تعالیٰ نے اس سورت کو اتارا، اس امت کو فل پروٹوکول دیا اپنے محبوب، اپنے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی طفیل. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا، ایک رات میری بندگی کر لو، 80 برس سے بہتر، 80 برس سے زیادہ اجر لکھا جائے گا. تو اب اللہ تعالیٰ تعارف کروانے لگا ہے کہ لیلۃ القدر کیا ہے. تو وما ادراک ما لیلۃ القدر، معلوم ہے لیلۃ القدر کسے کہتے ہیں، کیا ہے؟ نہیں اللہ معلوم نہیں. تو بلا تعارف کرا رہے ہیں، لیلۃ القدر خیر من 1000 شہر. ایک پہلا تعارف کہ یہ وہ رات ہے جو 1000 مہینوں سے بہتر ہے، 80 سال سے زیادہ ہوگی، یعنی اس ایک رات کی بندگی 80 برس کی بندگی سے بھی زیادہ ہے. ایک دوسرا تعارف، تنزل الملائکۃ والروح فیہا باذن ربہم من کل امر، کہ اس میں فرشتے بے شمار اترتے ہیں اور جبریل بھی اترتے ہیں. اس کا تیسرا تعارف، سلام ہی حتی مطلع الفجر. تو قرآن کیا کلام ہے میرے رب کا، کیا حسن ہے، کیا جمال ہے. اللہ نے لفظ قدر، عربی کا لفظ ہے، اور اس کے جتنے بھی مطلب بنتے ہیں عربی میں، سب کو اللہ نے اس چھوٹی سی سورت میں گھما دیا ہے. لیلۃ القدر، قدر کہتے ہیں ایک مطلب قیمت،
قدر قیمت کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے. لا یقدر ثمنہ, عرب کہتے ہیں اس کی تو قیمت کا کوئی اندازہ ہی نہیں ہے, بہت زیادہ قیمتی ہے. تو پہلا لفظ, پہلا مطلب قدر قیمت. تو اللہ تعالی نے کہا میں تمہیں بتاؤں اس کی قیمت کیا ہے, لیلۃ القدر خیر من الف شہر, یہ وہ رات ہے جو اس کی قیمت 1000 مہینوں سے بڑھ کر ہے. سبحان اللہ. دوسرا قدر کا مطلب ہوتا ہے عزت, احترام. ما قدر اللہ حق قدره, میرے لوگوں نے میرے مقام کو نہ پہچانا, میری وہ عزت, مجھے وہ عزت نہ دی جو اس رب کا حق تھا. وہ ہم اس کو اردو میں بھی استعمال کر, تم نے تو میری قدر ہی نہ کی, میں آپ کی بڑی قدر کرتا ہوں, یہ تو بڑا قابل قدر ہے. تو یہ لفظ اردو میں ایک معنی ہمیں دیتا ہے, ہم اس کو اپنی زبان میں اردو میں عزت اور احترام میں لیتے ہیں, اور عربی میں بھی اس کو لیا جاتا ہے. تو اس کی وضاحت اللہ نے دوسرے جملے میں کی کہ یہ اتنی قابل قدر رات ہے, اتنی عزت احترام والی رات ہے کہ اس میں تنزل الملائکہ, اس میں فرشتے اترتے ہیں, والروح, اور اس میں جبریل اترتا ہے, بإذن ربهم, اللہ کے امر کے ساتھ. تیسرا قدر کا مطلب جو اردو میں استعمال نہیں ہوتا, وہ صرف عربی میں استعمال ہوتا ہے, وہ ہوتا ہے تنگی کے معنی. فمن قدر علیہ رزقہ, جس کا رزق تنگ ہو گیا. اللہ یبسط الرزق لمن یشاء ویقدر, اللہ جس کا رزق چاہتا ہے بڑھا دیتا ہے, جس کا چاہتا ہے گھٹا دیتا ہے. واما اذا مبتلاہ فقدر علیہ رزقہ, اور جب اللہ کسی کو ابتلا, امتحان میں ڈالتا ہے, اس کا رزق تنگ کر دیتا ہے. تو قدر تنگی کے معنی میں آتا ہے. یہاں اس کو کیسے بیان کیا ہے, تنزلو. تنزلو کا جو لفظ ہے یہ مبالغے کا لفظ ہے کہ بہت زیادہ فرشتے اترتے ہیں, بہت زیادہ, اتنے اترتے ہیں کہ زمین تنگ پڑ جاتی ہے. سبحان اللہ, کیا خوبصورت میرے رب کا کلام ہے, اللہ اکبر, کہ اس رات اتنے فرشتے اترتے ہیں کہ زمین تنگ پڑ جاتی ہے اور گھٹ گھٹ کے رہ جاتی ہے ملائکہ فرشتوں کی آمد اور کثرت کی وجہ سے. جیسے ہماری ویگنوں میں نہیں مسافر چڑھے ہوتے تو ٹھونسے ہوتے ہیں, تو وہ بیچاری ویگن ڈول رہی ہوتی ہے, ایسے یہ دھرتی اتنی تنگ پڑ جاتی ہے اس رات کے فرشتوں کی آمد سے. چوتھا مطلب ہے قدر کا حد بندی. قد جعل اللہ لکل شیء قدرا, یہ سارے معانی اللہ نے قرآن میں استعمال کیے ہیں, اور اللہ نے ہر چیز کے لیے ایک حد مقرر فرمائی ہے, ایک حد مقرر فرمائی ہے. سبحان اللہ. تو وہ کہاں استعمال ہو رہا ہے, سلام ہی حتی مطلع الفجر, کہ اس رات کی حد بندی کیا ہے, کہاں تک یہ رات ہے. تو اللہ تعالیٰ نے اس کی طرف اشارہ فرمایا کہ سحری کا وقت ختم ہونے تک اس رات کی رحمتیں برکتیں چلتی رہتی ہیں. یہ شب قدر ہے, یہ لیلۃ القدر ہے. میں دوبارہ تھوڑا سا اس کو بریف کر کے بتاؤں. لیلۃ القدر, قدر کا مطلب قیمت. تو اللہ نے کہا خیر من الف شہر, 1000 مہینوں سے زیادہ یہ قیمتی رات. قدر عزت, احترام, توقیر. تو اللہ تعالی نے کہا یہ وہ رات ہے کہ اس میں فرشتے, اور یہ اتنی عظمت والی رات ہے کہ اس میں جبریل بھی اترتے ہیں, جس کو اللہ روح کا خطاب دیتے ہیں. پھر تیسرا معنی تنگی. تو اللہ تعالیٰ تنزل کے لفظ میں اشارہ ہے کہ اتنے فرشتے اترتے ہیں کہ زمین تنگ پڑ جاتی ہے. پھر قدر حد باؤنڈری. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اس کی حد باؤنڈری کیا ہے, یہ رات صبح صادق تک رہتی ہے. اللہ تعالیٰ میں اس رات کی قدر لانے کی توفیق نصیب فرمائے. السلام علیکم.